مشرك من بيا مشرك من غورن اي جادت مي هاب كور مجكو اي جادت مي هاب كور مجكو ديجا بلا مشرك زو ديجا بلا فتوى كو سجدت ديجا بلا بحق شايد ليبل شانسي توي هو بنتي هو مشرك بيا تشيشك زارن مشور افريا دين تامين بن جارباس ما كوين سوار دي من تيغو بنتي هو مشرك یہ معاملہ یہ آپ کی اتھارٹی نہیں ہے یہ علماء کی اتھارٹی ہے علماء بیٹھیں گے پھر دیکھیں گے کیا یہ امام مشرک واقعی ہے کیا اس مسجد میں واقعی شرک ہو رہا ہے کیا اس مسجد میں نماز پڑھنی جائز ہے یہ آپ کی اتھارٹی نہیں ہے آپ نے پیٹھی اس لڑائی اساس توحید شرک سے لڑائی مگر یہ آز کا مولی صاحب چھو ونان نحض مشرک پیزن کش ونان تلی کیا ضرورت الگ مسجد بناو دیچ تر تم نے کیوں آج تک قوم کو گمراہ کیا الگ مسجد کیج بنایو یہ صرف عقیدے کی بحث تھی عقیدے سے لڑ رہی اس ان مجھو گئی گھر الگ بستی الگ مسجد الگ ادھار الگ لٹریچر الگ منحج الگ آج کے پچھو سے ونان نہیں کوئی مشرک مشرک ہے ہی نہیں یہ فلسف کا جو انہوں سے توائی قرآن کر بیان رب کرا بیان وما یومن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون اکثریت کیا ہوتی ہے اکثریت کیا جاسا اکثریت مشرکین انہوں جاسا تنگئی جان تنگو یود اختلافات سوری کے آج دبا مولی صاحب نے آج غلطی گئی آج پا یہ نہیں کرن قرآن تو وہی ہے قرآن تو نہیں بدلا علت سم مشرکس مشرک وان جلکس وان آج سب مواحد پانس وانا ہے دبن نحض کیسی کیسی مشرک وانا وہ اللہ کے دین پر ڈھاکہ دالا چارا ہو اور ہم خاموش رہے سو ان گردن ایک سن توحید کے معاملے میں ہم کمپرمائز ہر کس نہیں کریں گے اس لیے کھل کے نوجوان کروئی کروئی مت کریو کی ہیں بلکہ توحید کھل کے کہو اللہ کا کہو یس مشرک تمس ون مشرک یس بدتی تمس ون بدتی یس لاجین تمس ون لاجین کیونکہ اسلاف نے یہی کام کیا ہے تو مشن ہر کس یہ فرم کنسل اتحاد کو مت یہ بدلاون کلمت صدق توجہ مسلمان ہوئے کیشن